بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رزق دروازے توڑ کر آئے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، جو آدمی گھر میں داخل ہوتے وقت تین باتوں کا اہتمام کرے گا، رزق اس کے دروازے توڑ کر آئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہے، خواہ وہ سامنے کوئی موجود ہو یا نہ ہو۔ اس کے بعد ایک مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھے، قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ پھر مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے، صلی اللہ علیہ حبیب محمد و آلہ و اصحابہ وسلم۔